یہ روزہ مولا علی علیہ السلام کے حرم میں اس وقت میں موجود ہوں شارف شولسی اور جگہ جگہ سے زائرین یہاں تشریف لائے ہیں اپنے اپنے طریقے سے عقیدت پیش کر رہے ہیں امام علی علیہ السلام کے روزے میں یہ قافلہ کھڑا ہوا ہے یہاں پر جیسے قافلہ کھڑا ہوا ہے یہ امام علی علیہ السلام کے حرم کا یہ منظر آپ دیکھ رہے ہیں ہر طرف زائرین کا ہجوم ہے مولانا صحیح مولا علی کے روزے پہ وہاں جا رہے ہیں مولانا مولانا یہاں بات ہو رہی ہے ساتھ سے ملتی ہے